Hello, Assalamu alaikum. This is Ali, and you're watching my YouTube channel. Here goes nothing. आज I'm going to be talking about the PSL and in particular three players that I'm looking out for in the PSL. अगर मैं PSL की बात करूँ तो I've never really associated myself with any team in PSL बहुत ज़्यादा के पेशावर के लिए डाई हार्ड सपोर्ट या इस्लामाबाद के लिए कराची के लिए I mean इतनी ज़्यादा डेवलप नहीं हुई PSL के लिए कि इंटर रीजन राइवलरी उस तरह से बन सके विच आई गेस विल टेक टाइम इट्स नॉर्मल IPL 12-13 साल से चल रही है और वहाँ भी अभी तक ये चीज़ डेवलप नहीं हुई इवन दो लाइक कुछ सेक्शंस में आपको फीलिंग आती है कि वहाँ लोग काफ़ी हद तक डाई हार्ड सपोर्ट करते हैं अपनी टीम को चेन्नई बीइंग वन मुंबई बीइंग द अदर वन लेकिन यू ऑल्सो नो कि कल को अगर रोहित शर्मा मुंबई से चले जाते हैं या चेन्नई से महेंद्र सिंह धोनी चले जाते हैं तो इवेंचुअली सपोर्ट शायद शिफ्ट हो जाएगी टू वेर एवर रोहित शर्मा गोज और टू whoever comes into चेन्नई शायद उसकी वजह से चेन्नई के अगेंस्ट लोग चले जाएं और सपोर्ट ना करें बट दैट्स अ टोटली डिफरेंट डायनामिक मेरे केस में भी एक इट्स मोर प्लेयर स्पेसिफिक और लास्ट सीजन आई वाज फुली इन सपोर्ट ऑफ पेशावर जली बाबर आजम की वजह से इवन दो आई फेल्ट के एज अ प्लेयर एंड कैप्टन बाबर आजम की वो परफॉर्मेंस नहीं रही थी this time around once again I'm just going to be focusing on three players but before I get to those three players I must say कि मैंने promise किया था कि I will make a video after the under 19 semi-final between Pakistan and Australia लेकिन you all know कि वो एक election day था और आई थिंक अराउंड द सेम टाइमलाइन कि जब पाकिस्तान लास्ट ओवर में ऑस्ट्रेलिया से मैच आ रहा था उसी टाइमलाइन के आगे पीछे इलेक्शंस के रिजल्ट आने भी शुरू हो गए थे और बहुत ही इमोशनली चार्ज डेज रहे हैं मेरे लिए द लास्ट 3 days तो फाइनली आई गेस आई एम इन अ मेंटल स्पेस वेयर आई कैन मेक अ वीडियो और उस सेंस में या विदाउट टेकिंग एनी मोर ऑफ योर टाइम लेट्स बिगिन तो थ्री प्लेयर्स अब आप ये देखना पड़ेगा आपको कि आई एम नॉट सेइंग कि ये थ्री प्लेयर्स आपके टॉप थ्री रन स्कोरर्स होंगे या टॉप थ्री विकेट टेकर्स होंगे मैं थोड़ी सी बैक स्टोरी दूंगा आपको इन थ्री प्लेयर्स के बारे में और फिर बताऊंगा कि वाई एम एक्साइटेड टू सी व्हाट दे डू बिकॉज आई डू फील कि ये PSL इनके लिए बहुत से सिनेरियोज में काफ़ी बड़े चेंजेस ला सकती हैं विद दिस बीइंग द ईयर ऑफ द T20 वर्ल्ड कप PSL के बाद हम इंग्लैंड के खिलाफ खेल रहे हैं T20s वेस्ट इंडीज़ के खिलाफ खेल रहे हैं T20s तो these three players can become the mainstay of the team. Starting off number one पे the player that I'm really excited to see is मोहम्मद हारिस मोहम्मद हारिस कोई सरप्राइज नहीं है पिछले दोनों सीजन से ये पहले सीजन में तो ब्रेकआउट स्टार्ट थे पिछले सीजन में इन्होंने अपनी एक्स्ट्रावेगेंस शो की अपनी वाइड वाइड रेंज ऑफ शॉट्स इन्होंने शो की बहुत टैलेंटेड प्लेयर है मोहम्मद हारिस के साथ आई फील ओवर द लास्ट ईयर एंड हाफ बहुत ज़्यादती हुई है क्योंकि ये टीम का पार्ट थे T20 टीम का इनको अपने नंबर से नीचे खिलाया गया क्योंकि ऑब्वियसली बाबर और रिजवान ने ओपनिंग स्पॉट ऑक्यूपाई किया हुआ था उसके बावजूद ये 2 डाउन 3 डाउन आते रहे इन्होंने सबसे पहले वर्ल्ड कप में मैचेस जिताए क्रूशल लेकिन फॉर सम रीज़न ये ओपनिंग स्पॉट कंसोलिडेट नहीं कर सके एंड आई फील के डिस्पाइट द फैक्ट कि डोमेस्टिक में इनकी वो परफॉर्मेंस नहीं थी जब बाबर और रिजवान में से एक बंदे ने अपनी जगह छोड़ी थी ओपनिंग स्लॉट में तो वो जगह मोहम्मद हारिस की बनती थी अनफॉर्चुनेटली जैसे हमारे मुल्क में सियासत में भी एक टर्मिनोलॉजी चलती है कि हवाएं चल पड़ी थी तो हवाएं तब साइम अयूब की चल पड़ी थी क्योंकि साइम अयूब फर्स्ट ऑफ ऑल आई एम नॉट टेकिंग एनीथिंग अवे फ्रॉम साइम अयूब ही इज़ अ ह्यूज ह्यूज टैलेंट और जहाँ तक मैं मोहम्मद हारिस को T20 स्पेसिफिक प्लेयर या ODI मैक्स प्लेयर देखता हूँ मैं साइम अयूब को 3 फॉर्मेट प्लेयर देखता हूँ एंड आई होप ही गोज ऑन टू अचीव ग्रेट थिंग्स लेकिन हवा साइम अयूब की चली हुई थी जगह मोहम्मद हारिस की बनती थी मैंडेट मोहम्मद हारिस का था तो टीम में मोहम्मद हारिस को नहीं डाला गया पहले आपने उनको पिक नहीं किया आपने उनको कीपर उनकी जगह आप आज़म खान को ले गए रिसेंट न्यूजीलैंड टूर की बात करूँ आज़म खान को ले गए साहिबजादा फरहान को ले गए साइम अयूब को ले गए आपने हारिस को नहीं पिक किया फिर एक और बड़ा फड्डा चला उनके साथ कि मोहम्मद हारिस 3 लीग्स खेल चुके 2 लीग शायद खेल चुके थे तीसरी लीग का NOC नहीं मिला बांग्लादेश गए वहाँ से काफ़ी फ्रस्ट्रेटेड थे जब आपने उनको वापस बुलाया तो काफ़ी मिसमैनेज किया गया इस यंग टैलेंट को आई रियली डोंट नो कि वहाब रियाज और मोहम्मद हफीज़ के दिमाग में क्या सोची थी कि उन्होंने कहा कि हम इनको रेस्ट करा रहे हैं अलबत्ता मोहम्मद हारिस को रेस्ट कराया गया है और अब सिचुएशन ये है कि वैसे भी आपका ओपनिंग स्लॉट नहीं बना T20 टीम में साइम अयूब को भी आपने ड्रॉप कर दिया 4 मैचेस के बाद लेकिन अब मोहम्मद हारिस भी जो है ना वो एक कन्फ्यूजन में और एक यंग प्लेयर को इस सिचुएशन में कन्फ्यूजन में डालना आई थिंक गलत हुआ बट एक बात आप याद रखें कि मोहम्मद हारिस जो है वो बहुत ही एक मेंटली स्ट्रॉन्ग प्लेयर है एंड आई एम श्योर वो कम बैक करेगा ये अपने करियर में ना मोहम्मद हारिस ने बहुत ज़्यादा सेटबैक्स दिए हैं आई बिलीव अपने रीजन में भी और पाकिस्तान के भी अंडर 14 15 16 जो भी लेवल्स होते हैं
محمد حارث ہیز مسڈ آؤٹ آن دیٹ ٹیم 3 to 4 times ڈیورنگ ہز کریئر کیونکہ اوور ایج ہو گئے تھے. تو بینگ لیفٹ آؤٹ یا فیسنگ اے سیٹ بیک یا فیلئر محمد حارث کے لیے کوئی نئی سچویشن نہیں ہے. ہمیں تو محمد حارث پی ایس ایل کے بعد والا نظر آیا نا, ہیش ٹیگ ریمبر دا نیم یا ہیش ٹیگ بی دا بیسٹ والا محمد حارث ہمیں پی ایس ایل کے بعد نظر آیا. محمد حارث ہیز بن فیسنگ ایڈورسٹی فار اے لانگ ٹائم. اور یہ جو پی ایس ایل کا سیزن ہے نا, یہ میرے حساب سے ان کے لیے میک اور بریک ہے. مجھے ایسے لگتا ہے کہ اف ہی کمز بیک فرام دس تو یہ T20 ٹیم میں اپنے قریب کسی کو نہیں آنے دیں گے. لیکن اف ہی فیلس تو یہ کہیں اس مینٹل اس بلاکٹ میں نہ چلے جائیں کہ جہاں یہ حیدر علی والا راؤٹ پکڑ لیں. تو میں ڈر رہا ہوں ان کے لیے, لیکن جو ان کا پاس ٹریک ریکارڈ ہے تو آئی ہوپ کہ ہی پرووز می رانگ, ایون دو آئی ایم ٹوٹلی ہوپنگ کہ محمد حارث اچھا پرفارم کریں. تو یا دیٹس دا فرسٹ ون. نمبر 2 پہ جو میرے لیے نام ہے وہ ہے عامر جمال. فنی سچویشن ہے نا کہ ون مینز لاس از اندر مینز گین وین حارث راؤف ڈیسائیڈیڈ ٹو ڈراپ آؤٹ آف دا اسکواڈ آسٹریلیا کے ٹیسٹ سیریز کے لیے, یعنی پرائیورٹائز دا بگ بیش. اٹ میڈ وے فار عامر جمال, اور عامر جمال ہو ڈزنٹ ہیو مے بی دا سیم پیس ایز حارث راؤف ان T20s. ریلنٹلیس بالنگ کی انہوں نے اگینسٹ آسٹریلیا 3 میچ ٹیسٹ سیریز میں, اور پاکستان کی طرف سے پلیئر آف دا سیریز بھی رہے تھے. اور بیٹنگ میں بھی بالنگ میں بھی ٹرمینڈس پرفارمنس تھی ان کی. اس کے بعد انہوں نے T20 سیریز کھیلی, لیکن اس میں ان کو کافی رن پڑے. خیر از ناٹ دی اونلی ون جن کو رنس پڑے تھے, لیکن یہ پریٹی پور T20 سیریز. میرا اپنا پرسنلی یہ خیال ہے کہ عامر جمال کو T20 سیریز میں ریسٹ کرانا چاہیے تھا, بیکاز ہی واز کمنگ آن دا بیک آف اے 3 میچ ٹیسٹ سیریز ان دا سمر ان آسٹریلیا. لیکن ونس اگین آئی ریئلی ڈونٹ نو وٹ محمد حفیظ اینڈ وہاب ریاض آر ٹرائنگ ٹو ڈو. وہ خیر محمد حفیظ سے شاید جان چھوٹنے لگی ہے. انشاءاللہ وہاب ریاض کا خیر نہیں پتہ, بیکاز جو نئے چیئرمین پی سی بی آ رہے ہیں مائٹ اسٹک ود وہاب ریاض. لیکن آئی گیس ان کو ریسٹ کرانا چاہیے تھا, نہیں ریسٹ کرایا گیا. آئی ڈو فیل کہ حارث راؤف کا یہ جو ڈیسیجن تھا نا کہ انہوں نے ٹیسٹ سیریز سے ڈراپ آؤٹ کیا اور عامر جمال کو چانس دیا کہ وہ پرتھ میں بالنگ کرائیں بیکاز آف اسپیس, یہ حارث راؤف کو کہیں نہ کہیں کاٹے گا. کیونکہ اگر عامر جمال اچھی پرفارمنس دے گے پی ایس ایل میں تو ہی کین ریپلیس حارث راؤف. اور بہت سے لوگ کہیں گے حارث راؤف ایک گن T20 بالر ہے, ویریشنز بھی ہیں. لاسٹ سیزن عامر جمال کا فرسٹ ہاف آف دا پی ایس ایل پور رہا تھا. سیکنڈ ہاف آف دا پی ایس ایل میں اسپیشلی جب ایلیمینیٹرس کے قریب آ رہے تھے, تب عامر جمال کا بالنگ میں اپنا ردم انہوں نے پکڑنا شروع کیا. تو سمجھ رہے تھے ان کی لائن اینڈ لینتھ کتنی اچھی ہے. ان کی شاید ویریشنز حارث راؤف جتنی نہیں ہیں, لیکن ہی از ڈیفینیٹلی اے لاٹ مور ایکوریٹ دین حارث راؤف. ہی از ناٹ دا کٹر والا بال کرانے والا بالر, یہ نہیں ہے کہ مطلب آؤٹ سائڈ دی آف اسٹمپ کٹر پھینکتے رہیں گے. ہی از ناٹ, ہی از مور آف اے ٹیسٹ مائنڈیڈ فاسٹ بالر, ٹھیک ہے, لیکن ہی از ویری ایکوریٹ. اور جو بہت بڑا ایج دیتے ہیں یہ وہ ایج ہے کہ ہی از اے ویری گڈ بیٹسمین ایز ویل, اور اے ویری کلین ہٹر وین از آن سانگ. تو عامر جمال اف ہی ہیز اے گڈ پی ایس ایل, اچھی وکٹس بھی لے جاتے ہیں, کچھ میچ وننگ اننگس بھی کھیل جاتے ہیں بیٹ کے ساتھ, تو آئی تھنک ہی ول ریپلیس حارث راؤف. اینڈ پرسنلی لائک آئی ہیو نتھنگ اگینسٹ حارث راؤف, لیکن جس طرح انہوں نے ٹیسٹ سیریز سے ڈراپ آؤٹ کیا تھا, آئی ووڈنٹ مائنڈ حارث راؤف being removed from the T20 team. I mean, جو بھی ہے, like he prioritized the leagues over national duty. تو everyone has their own opinion. My opinion is کہ اگر حارث راؤف کی جگہ عامر جمال آ جاتے مجھے ذرا بھی افسوس نہیں ہوگا. However, if he doesn't have a good PSL تو definitely حارث راؤف, we want the best to play for Pakistan. My opinion doesn't matter. لیکن I would still say کہ عامر جمال آ جاتے ٹیم میں تو I would be happy for عامر جمال, and I hope that happens, and I think that will happen if he has a very good PSL. وکٹس میں بھی اگر یہ اچھا اپنے آپ کو پروو کر لیتے ہیں, اور بیٹنگ میں بھی. With that, the last player that I'm excited to see is Naseem Shah. بہت سے لوگوں کی obvious choice ہوگی. Obviously نسیم شاہ پہ جو 6 ٹیموں کا پھڈا چل رہا تھا ان کو سائن کرنے کے لیے, all of the teams locked horns at one stage. کوئی 2 picks آفر کر رہا ہے, کوئی 3 picks آفر کر رہا ہے, کوئی 3 پلیئر آفر کر رہا ہے, کوئی مطلب اتنے پیسے آفر کر رہا ہے. بہت زیادہ چانسز لگ رہے تھے کہ پشاور زلمی چلے جائیں گے, لیکن ایونچولی ہی اینڈڈ اپ ان اسلام آباد یونائٹیڈ, ویئر آئی ڈو بلیو ریحان الحق واز ایبل ٹو ورک ہز میجک. شاداب نے بھی کہا تھا کہ وہ صرف پلیئر کا کہہ دیتے ہیں اور آگے اسلام آباد کی مینجمنٹ سارا کام کر لیتی ہے. تو شاداب گاٹ وٹ ہی وانٹڈ, نسیم شاہ. لیکن دیکھنا پڑے گا جتنی بڑی انجری کے بعد نسیم شاہ واپس آ رہے ہیں, کیا ان کی وہی پیس ہوگی, کیا ان کی وہی لائن اینڈ لینتھ ہوگی, وہی ایکوریسی ہوگی. یہ بہت بڑا کویشچن مارک ہے, اور میں تھوڑا ڈر رہا ہوں. ڈر میں اس وجہ سے رہا ہوں کہ ہمیں سمجھ تو آ گئی ہے کہ نسیم شاہ کے بغیر کوئی ٹیم بنتی نہیں ہے, نہ او ڈی آئی کی, نہ ٹیسٹ کی, نہ T20 کی. اگر نسیم شاہ پرانے والے نسیم شاہ نہ ہوئے تو ہمارے لیے اس T20 ورلڈ کپ میں بہت مسئلہ ہو سکتا ہے. تو آئی ایم پریئنگ کہ پی ایس ایل ان کے لیے ایک ری ایگنائٹنگ فیکٹر بنے, وہ اپنی فارم ری گین کریں.
اور وکٹس بھی پک کریں اور اپنی پیس نہ لوز کریں، کیونکہ میں پرسنلی سمجھتا ہوں کہ نسیم شاہ ان اندر ایئر اور سو اگر یہ فٹ رہے تو ورلڈ کے نمبر 1 بالر بن جائیں گے ایٹ لیسٹ ان 2 آف دا فارمیٹس. اور لیکن وہی بات ہے، اتنی بڑی انجری کے بعد آئی ہوپ ان کو مینیج بھی بہتر کیا جائے. اور اس پی ایس ایل میں اگر لگتا ہے ٹیم کو کہ ہی ہیز ٹو بی ایزڈ ان ٹو کمپٹیٹیو کرکٹ، تو سارے میچز نہ کھلائیں، کیونکہ جتنے میچز کھلا سکتے کھلائیں. تھوڑا سا باقی دو شاہ برادران کو بھی موقع دے دیں، حنین شاہ کو who almost made my list of top 3 but I guess it was a competition between Naseem and Hanan and I picked Naseem. کیونکہ حنین جو ہے نا وہ ذرا بیک اسٹیپ لے گیا عبید اور نسیم کے ساتھ. عبید انڈر 19 ورلڈ کپ میں چھا گیا، نسیم ویسے ہی ایک سپر اسٹار ہے. تو عبید از آلسو سم ون ٹو واچ آؤٹ فار، بٹ آئی ہوپ نسیم اپنی فٹنس ریگین کر لے اور اپنا وہ ردم ریگین کر لے، کیونکہ فلی فٹ نسیم شاہ مینس پاکستان ہیز اے ویری اسٹرانگ چانس آف کوالیفائنگ فار دا فائنل ان دا یو ایس اینڈ کریبین، جو ہمارا بھی ورلڈ کپ آ رہا ہے. لیکن اف از ناٹ فٹ تو کہیں اوڈیا ورلڈ کپ والی صورت حال نہ ہو جائے. سو یا دوز ور دا 3 پلیئرز. آئی ہوپ یو اگری ود می. if there are some other players in your mind تو please comments میں share کیجیے گا and اس پہ I'll definitely respond to you. But yeah, excited for the PSL, excited for all the talent out there. خبر بھی آئی آج کہ شاید ریس ٹاپلی جو ہے وہ انجر ہو گیا، تو دیٹس اے ہیوج لاس فرام ملتان سلطان. لیکن آئی ایم شیور کہ ترین اینڈ his team will find another pick. تو excited for the games, we'll be covering that and I promise you کہ میری جو next video ہے it'll come a lot sooner than this one. کیونکہ like I mentioned election کے days تھے، emotionally charged تھے, but life goes on, and you just have to live with it, right? So alright, thank you so much. Please do like, subscribe and share this video forward, and I promise to bring good content to the best of my abilities. Thank you so much and Allah Hafiz.